الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا صدق الله مولانا العظيم عزیز طلباء آج 15 اگست کا دن ہے 2017 عیسوی اس دن کو ہمارے پورے ملک بھارت میں یوم آزادی کے طور پر منایا جاتا ہے آزادی کا مطلب یہ ہے کہ تقریباً 150 سال اس ملک کے اوپر انگریزوں نے حکومت چلائی مکمل طور پر انگریز اس ملک کے اندر تجارت کی نیت سے آئے تھے تجارت کے عنوان سے آئے تھے انگلینڈ میں انگریزوں نے ایک کمپنی بنائی جس کا نام تھا ایسٹ انڈیا کمپنی ایسٹ انڈیا کمپنی میں 30 انگریز اس زمانے میں شریک ہوئے مزاربت میں اور انہوں نے بھارت کے ساتھ تجارتی تعلقات قائم کرنے شروع کیے ہمارا ملک اس وقت ہندوستان تھا ہندوستان کا میننگ یہ ہوتا تھا کہ آج جو پاکستان ہے وہ پورا پاکستان اور اس طرف جو بنگلہ دیش ہے پورا بنگلہ دیش اور موجودہ ہمارا بھارت یہ 3 دیش ملا کر کے پورے ملک کو اس زمانے کے اندر ہندوستان کہا جاتا تھا ہمارے ملک ہندوستان کو اللہ تعالیٰ نے بے شمار قدرتی نعمتوں سے نوازا تھا اور آج بھی نوازا ہے یہاں ڈھاکہ میں ڈھاکہ جو اس وقت بنگلہ دیش کی راجدھانی ہے جو اس وقت ہمارے ملک کا ایک شہر تھا ڈھاکہ میں اتنا اچھا کپڑا بنتا تھا کہ یوروپ کے بڑے بڑے کارخانوں میں بھی اس طرح کا کپڑا نہیں بنتا تھا ڈھاکہ کے اندر ایک ململ کا کپڑا بنتا تھا اتنا بہترین اتنا عمدہ اور اتنا شاندار ہوتا تھا کہ 100 میٹر کپڑا اگر ہو اور آپ اس کو تہ کر دیں تو طے کرنے کے بعد وہ اتنا چھوٹا ہو جاتا تھا کہ ایک انگوٹھی کے حلقے کے اندر آپ 100 میٹر کپڑا رکھ سکتے تھے اتنا شاندار ململی کپڑا ڈھاکہ کے اندر بنا کرتا تھا گویا اس ملک کے اندر قدرتی وسائل اور صنعت و حرفت بہت ہی ترقی کے اوپر تھے اس وجہ سے انگریز لوگ اس ملک کے اندر تجارت کی نیت سے آئے آج بھی انگلینڈ کے اندر جو پرانی پرانی عمارتیں ہیں اور اس کا جو قیمتی اور عالیشان لکڑا ہے وہ سب ہمارے ملک بھارت سے گیا ہوا لکڑا ہے لندن کے اندر ابھی کچھ عرصہ پہلے ہمارے کچھ مسلمانوں نے ایک چرچ خریدا اور اس کے اندر انہوں نے مسجد مدرسہ بنایا وہاں آج کل یہ بہت ہو رہا ہے کہ چرچ بک رہے ہیں اور مسلمان لوگ چرچ خرید کر کے اس میں مسجد بناتے ہیں مدرسے بناتے ہیں اکیڈمی بناتے ہیں تو لندن شہر میں ایک چرچ خریدا گیا اور اس کے اندر اظہر اکیڈمی بنی ہوئی ہے وہاں کچھ ہمارے یہاں پڑے ہوئے لوگ ہیں تو ایک دن وہ مجھے دکھانے کے لیے لے گئے اس پورے ادارے کے مختلف شعبے دکھاتے ہوئے اوپر والی منزل پر لے گئے تو وہاں بہت عمدہ قسم کی چھت پوری لکڑی کی بنی ہوئی ہے اس لکڑی کی چھت کو میں نے غور سے دیکھا تو
تو اس کے اوپر مہر لگی ہوئی تھی. یہ 1880 غالباً 1880 میں وہ پوری چھت کا ساگ کا لکڑا قیمتی قسم کا وہ بھارت سے وہاں گیا ہوا تھا, اس کے اوپر لکھا ہوا تھا. اس سے اندازہ لگاؤ کہ ہمارے ملک کے اندر کتنی ساری قدرتی نعمتیں تھیں, ان قدرتی نعمتوں کی وجہ سے ہمارے ملک کو سونے کی چڑیا کہتے تھے. انگریز اسی کو لوٹنے کے لیے اس ملک کے اندر آئے تھے. تجارت کے ساتھ ساتھ انہوں نے اپنی تجارت کی حفاظت کے نام پر اپنا لشکر دھیمے دھیمے لانا شروع کیا ہے, اور پھر انہوں نے اپنے قدم جمع دیے, اور ایسے قدم انہوں نے جمع دیے کہ پھر اس ملک کے اندر جو راجا مہاراجا نواب لوگ تھے ان کو آپس کے اندر لڑوایا, اور لڑوا کر کے انہوں نے اس ملک کے اوپر اپنی حکومت قائم کرنا شروع کی. سب سے پہلے 1757 عیسوی میں بنگال کے علاقے میں پلاسی کے میدان میں نواب سراج الدولہ کے لشکر کے ساتھ انگریزوں کی جنگ ہوئی, اور اس میں نواب صاحب کے لشکر کے بڑے بڑے افسران کو بڑی بڑی رشوت دے کر کے انگریزوں نے اپنے ہاتھ پر کر لیا. ان بڑے بڑے افسران نے وقت کے اوپر غداری کی, اور جیسے ہی جنگ شروع ہوئی ان کے لشکر کے بڑے بڑے افسران انگریزوں کے ساتھ مل گئے, اور نواب سراج الدولہ کو ہار جانا پڑا. یہ 1757 کی پلاسی کی جنگ یہ سب سے پہلی باقاعدہ بڑی جنگ تھی جس کے اندر انگریزوں کو کامیابی ملی, اور اس ملک کے اندر ان کی حکومت قائم ہونا شروع ہوئی. 1757 سے لے کر 1857 تک پورے 100 سال تک اس ملک کے اندر مختلف علاقوں کے اندر چھوٹی موٹی راجاؤں کی مہاراجاؤں کی نوابوں کی حکومتوں کے اوپر انگریزوں نے آہستہ آہستہ قبضہ کیا. ان کی ہمت بڑھی 1799 کے اندر جب انہوں نے میسور میں شری رنگا پٹنم کے میدان میں سلطان ٹیپو شہید رحمت اللہ علیہ کو ہرایا, اور شری رنگا پٹنم کے میدان کے اندر انگریز لوگ کامیاب ہوئے فاتح بنے. اس حکومت کو سلطنت خداداد کہا جاتا تھا, حضرت سلطان ٹیپو شہید رحمت اللہ علیہ کی حکومت کو. 1799 میں میسور کے قریب ایک بڑا میدان تھا شری رنگا پٹنم کا, اس میدان کے اندر کچھ غداروں کی وجہ سے حضرت سلطان ٹیپو شہید رحمت اللہ علیہ کو ہار جانا پڑا, اور انگریز لوگ وہاں بھی کامیاب ہوئے. جس دن سلطان ٹیپو شہید ہار گئے اس دن انگریزوں کے لشکر کا کمانڈر جنرل ہارس نے اعلان کیا تھا کہ آج سے ملک ہندوستان ہمارا ہے, اور 1799 کے بعد پھر ان کی ہمت بڑھی اور دلی کی طرف آگے بڑھے, یہاں تک کہ 1857 تک میں پورے ملک کی چھوٹی بڑی حکومتوں کے اوپر انہوں نے قبضہ کر لیا, اور آخری قبضہ 1857 میں مغلیہ سلطنت کا مرکز دلی کا لال قلعہ اس کے اوپر انہوں نے مکمل قبضہ کر لیا, اور لال قلعے کے اوپر جو انگریز مسلمانوں کا مغلیہ حکومت کا ہندوستان کا جو پرچم لہرا رہا تھا اس کو اتار کر کے وہاں انگریزوں نے اپنا پرچم یونین جیک لہروا دیا. اس دن سے پورے ملک کے اوپر انگریزوں کی مکمل حکومت قائم ہو گئی. 1757 سے لے کر 1857 تک پورے ملک کے اندر بہت سارے مسلمان راجا مہاراجا بادشاہوں نے اس ملک کی آزادی کے لیے بے شمار قربانیاں دی. 1857 کے اندر جو جنگ لڑی گئی اس میں تقریباً 4.5 سے 5 لاکھ مسلمان شہید ہوئے, اور 55,000 علماء کرام کو پھانسی پر لٹکایا گیا. 1857 کی جنگ کی ناکامی کے بعد 1866-67 میں دارالعلوم دیوبند کی بنیاد رکھی گئی. اس جنگ کی ناکامی کے 10 سال کے بعد جب دیکھا کہ اب انگریز اس پورے ملک کے اندر
حکومت پر آ چکے ہیں اور ان انگریزوں نے اس ملک کے میں عیسائیت کی تبلیغ شروع کر دی. وہ چاہتے تھے کہ اس پورے ملک کو عیسائی ملک بنا دیوے اور اس ملک کے ہر مذہب کے لوگوں کو عیسائی بنا دیوے، چاہے ہندو ہو، چاہے سکھ ہو، چاہے مسلمان ہو، ہر ایک کو انہوں نے عیسائی بنا دینے کا پروگرام بنایا. اور پورے ملک کے اندر انہوں نے جا بجا عیسائی مشنریاں بھیجی. ایسے موقع کے اوپر ہمارے اکابرین نے دارالعلوم دیوبند کی بنیاد رکھی. دارالعلوم دیوبند کو قائم کرنے کا ایک مقصد تھا، اس ملک کو انگریزوں سے آزاد کروانا، اور دوسرا مقصد تھا اس ملک کو عیسائی ملک سے، عیسائی ملک بننے سے بچانا اور اس ملک کے اہل ایمان کے ایمان کی حفاظت کرنا. ان اہم مقاصد کے لیے انہوں نے دارالعلوم دیوبند کی بنیاد رکھی. پھر 1857 کے بعد 1947 آزادی کے دن تک ہمارے بعد کے اکابرین نے، جس میں حجت الاسلام حضرت مولانا محمد قاسم صاحب نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ جو دارالعلوم دیوبند کے بانی ہیں، اور قطب عالم حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت حاجی امداد اللہ صاحب مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت حافظ ضامن شہید رحمۃ اللہ علیہ، حضرت مولانا محمد مظہر صاحب نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ، ان سب حضرات نے اپنی جان کی بازی لگائی اور شاملی کے میدان میں اور تھانہ بھون کے محاذ پر انگریزوں کے ساتھ زوردار جنگ لڑی. بلکہ تھانہ بھون کے محاذ کے اوپر تو ان اللہ کے ان نیک بندوں کو کامیابی بھی ملی اور انگریزوں کا پورا توپ خانہ انہوں نے قبضے میں کر لیا، اور شاملی کے قلعے کے اوپر بھی فتح حاصل کر لی. بعد میں کچھ اسباب کی وجہ سے وہ فتح شکست میں تبدیل ہو گئی. پھر اس ملک کے آخری آزادی کے دور میں جب ضرورت پڑی کہ ہندوؤں کو بھی ساتھ لے کر کے اب مل جل کر کے جنگ لڑی جائے، تو حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ تعالی علیہ، حضرت مولانا محمود حسن دیوبندی رحمۃ اللہ علیہ جب مالٹا کی جیل سے رہا ہو کر کے آئے، تو انہوں نے ایک ہندو لیڈر مسٹر موہن داس کرم چند گاندھی جو افریقہ سے آیا ہوا تھا، اس کو حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ نے خود پسند کیا، اور پسند کر کے حضرت مولانا عبدالحی عبدالباری فرنگی محلی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو مہاتما کا لقب دیا، اور جمعیت علماء ہند کے فنڈ سے پورے ملک میں گاندھی جی کا سفر کروایا گیا اور بتایا گیا کہ ہندوؤں کی طرف سے لیڈر ہوں گے، اور اب مسلمان ہندو مل جل کر کے اس ملک کی آزادی کے لیے آخری لڑائی لڑیں گے. تو ایک وکیل کو، بیرسٹر موہن داس کرم چند گاندھی کو مہاتما گاندھی بنانے والے حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ تھے، اور حضرت مولانا عبد الباری فرنگی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تھے. ان حضرات نے ان کو قائد بنایا، اور پھر اس ملک کی آخری جنگ آزادی لڑی گئی. اور یہ بات بھی ذہن میں رکھنا کہ پاکستان کے جو ٹکڑے ہوئے، یہ ٹکڑے یعنی انڈیا کے ٹکڑے ہوئے پاکستان بنا، تو ہمارے بزرگان دین اس کو پسند نہیں کرتے تھے. اس وقت ہمارے جمعیت علماء ہند کے اکابرین، دارالعلوم دیوبند کے اس دور کے اکابرین سب مخالف تھے کہ پاکستان بننا نہیں چاہیے، ایک متحدہ ہندوستان رہنا چاہیے اور ایک متحد ملک یہ باقی رہنا چاہیے. لیکن اس وقت کے اوپر نہایت گندی اور گھناؤنی سیاسی گیم کھیلی گئی، اور اس میں محمد علی جینا کو تو صرف ایک اوپر دکھانے کا ہیرو بنایا گیا، ورنہ اس کے پیچھے بہت سارے اس ملک کے نام نہاد لیڈران تھے جنہوں نے جان بوجھ کر کے ملک کی تقسیم کروائی. ہمارے بزرگان دین حضرت شیخ الاسلام مولانا سید حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ، مجاہد قوم و ملت حضرت مولانا حفظ الرحمان صاحب سہاروی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت مولانا سید ابو الکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ، یہ سارے حضرات ایک ساتھ مضبوطی سے تھے کہ پاکستان بننا نہیں چاہیے، یہ پورا ملک متحد رہنا چاہیے. لیکن کچھ گندے لوگ تھے جن کی سوچ بھی گندی تھی، اور جو لوگ
آج ملک کی آزادی کے ہیرو مانے جاتے ہیں، ایسے لوگ ہی ملکوں کو تقسیم کرانے کے اندر آگے آگے رہے. بہرحال جمعیت علماء ہند نے، ہمارے دارالعلوم دیوبند کے مشائخین نے ملک کی تقسیم کو منظور نہیں کیا، بلکہ انہوں نے آخری گھڑی تک مخالفت کی اور دل دکھتے ہوئے ملک کی تقسیم کو منظور کرنا پڑا، اور 1947 کے اندر تقسیم ملک کی تکلیف کے ساتھ یہ ملک کو آزادی ملی. 14 اگست کو پاکستان بنا اور 15 اگست کو رات 12 بجے بھارت کی آزادی کا اعلان کیا گیا. اس وقت مولانا آزاد نے فرمایا تھا کہ اگرچہ پاکستان الگ ہو گیا لیکن وہ ایک ملک 25 سال بھی باقی نہیں رہ سکے گا، اور ہوا ہی ایسا کہ 25 سال پورے ہونے سے پہلے پہلے پاکستان کے بھی 2 ٹکڑے ہو گئے، اور مشرقی پاکستان الگ، مغربی پاکستان الگ، اور بنگلہ دیش بن گیا. یہ بنگلہ دیش بعد میں بنا، یہ اصل پاکستان کا حصہ تھا، اور مشرقی مغربی پاکستان یہ 2 ٹکڑے ہو کر بنگلہ دیش وجود کے اندر آیا. تو آپ حضرات خوب کتابیں پڑھیے، اس ملک کی آزادی میں پہلے دن سے لے کر آخری دن تک ہمارے بزرگوں نے اپنا خون دیا، اپنی جان کی قربانیاں دی، اور بڑی محنت سے اس ملک کو آزاد کرایا. یہ تاریخ، یہ اتہاس، یہ ہسٹری آپ کتابوں کے اندر پڑھیے. حضرت مولانا سید محمد میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے، علماء ہند کا شاندار ماضی، 3 جلدوں میں کتاب ہے، وہ آپ پڑھیے. اور دوسری بھی بہت ساری کتابیں اس موضوع پر لکھی گئی ہے. حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ کی بھی کتاب ہے تحریک ریشمی رومال کے اوپر، اسیران مالٹا نام سے حضرت مولانا سید محمد میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی بھی کتاب ہے. ان کتابوں کو پڑھنا چاہیے تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ اس ملک کی آزادی میں ہمارا کتنا بڑا حصہ ہے، اور ہم پوری قوت کے ساتھ باہر لوگوں کو کہہ سکے یہ ملک ہمارا بھی ہے اور اس کی آزادی میں ہمارا بھی پورے پورا حصہ ہے. اللہ سبحانہ و تعالی اس ملک کو ظالموں کے ظلم سے، فتنوں کے فتنوں سے ہر ہمیشہ سلامت رکھے، اور یہاں عدل و انصاف اور جو ہے امن و امان ہمیشہ باقی رہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین.